واہ گرو نام جہاز ہے چڑے سو اترے واہ گرو کا ایسا جہاز بیڑا ہے اس میں جو بیٹھ گیا وہ وفس کر سے پار آگے شرد رکھیے جو شردا کر سیم دے گر پار اتارن جو وشواس بھامنا شردا کے ساتھ وشواس کیسا ہونا چاہیے جتنا ڈاکٹر پہ ہوتا ہے بندہ پیسے بھی دیتا ہے ڈاکٹر کی ہر بات مانتا ہے جیسے بولتا ہے ڈاکٹر ویسے دوا کھاتا ہے جو پرہیز کہتا ہے بندہ پرہیز بھی کرتا ہے کیوں بشواس ہوتا ہے کہ اگر میں اس کی بات مانوں گا تو میرا بھلا میرا دکھ دور ہوگا پچاس ہزار ایک لاکھ ڈیڑھ لاکھ کی ٹکٹ لے کے بندہ ہوائی جہاز میں بیٹھ جاتا ہے چالیس ہزار فیٹ پوچھا ہوا میں کئی گھنٹے ایک لوہے کا پرجہ اٹھتا ہے اور اس میں بندہ بیٹھ جاتا ہے کھاتا پیتا جاتا ہے سو بھی جاتا ہے کوئی ڈر ہوتا ہے نہیں وشواس ہوتا ہے کہ جو پائلٹ چلانے والا ہے نا وہ ٹھیک ہے وہ لے جائے گا جب ٹرین میں بندہ بیٹھتا ہے بس میں بیٹھتا ہے ہوتا ہے نا وشواس رات کو بندہ سوتا ہے اس وشواس کے ساتھ سوتا ہے کہ صبح اٹھی ہی جانا بس جہی وشواس گرو کی بانی کے اوپر جب آ گیا جہی بھروسہ گرو جی کے اوپر لے کے آنا کہ میں نے ارداس کری ہے میرے گرو نے سن لی میں نیم کر رہا ہوں میرے گرو جی سامنے بیٹھ کے سن رہی ہے میں سمرن کر رہا ہوں گرو جی سامنے مجھے دیکھ رہی ماں پرش کہتے ہیں جب بھی بانی پڑھنے کا سما ملے کرتن کرنے کا کتھا کرنے کا اس بھاؤنا سے کرو کہ میرے گرو جی مجھے سن رہے ہیں جب سنگت میں بیٹھ کے سنو اس بھاؤنا سے بیٹھو کہ میرے گرو جی مجھے دیکھ رہے ہیں گج کے آ ستنا یہ بانی میں لکھا ہے سب بانی پڑھنے والے بیٹھے ہو سد ویکد جائے وہ دیکھتا بھی ہے اور سنتا بھی ہے بس اندر میں بھامنا ہونی چاہیے سنگت جی آگرے کا رہنے والا ایک گریب سکھ نہ گھر نہ پروار گھاس کاٹنی اور گھاس کاٹ کے بیچنی ایک ٹکا ملنا چویس گھنٹے میں ایک ٹائم پرشادہ شکنا پر جندگی صبر اور شکر میں نکل رہی ہے داس بی کرتا ہے کوئی برلا ہوتا ہے جس کے جیون میں دو گن آ جائیں ایک صبر تو دوسرا شکر جو مل گیا جو بھی پرمیشن نے دیا ہے اس کا شکر واہ گروہ میں اتنے جوگ نہیں اے تیری کرپا ہے گج ستنا میں میرے میں کوئی گن نہیں ہے آپے رحمت ہے جو مجھے ملا ہے تیرا شکر کہ دوسرا صبر جو زندگی میں نہیں ملا اس کا گلا نہیں اس کا صبر کرنا کہ اس میں بھی میرا بھلا ہی ہے اس میں میرا بھلا تو ایسا تھا پیار والا وہ سکھ گرو کا پیارا ایک دن گرو کی سنگت ملی گرو کے پیارے ملے تو گرو کی باتیں سنی گرو کی مہما سنی اور سن کے اس گریب کے من میں چاہ پیدا ہو گیا کہ مجھے کب گرو کے درشن ملیں گے گج گیا کو ستنا سنگت جی ہم سب کا ایک سوال ہوتا ہے سب بہنوں کا ایک سوال ہے بیروں کا بھی سوال ہے، ایک سوال کو کہ گردوارے کیوں جانے سوال ہے نا روز بانی کیوں پڑھنی ہے روز کتا کیوں سننی ہے جواب سنے ہوں مان لو آپ کا بچہ امریکہ کنیڈا گیا ہے سٹڈی بیس پہ آپ کا بچہ فارن گیا ہے آپ کا بچہ روز آپ کو دس منٹ فون کرے مما ادھر کے لوگ بہت اچھے ادھر کے قانون بہت, بہت اچھے امریکہ کا ویدر بہت صاف ہے ادھر کی کھان پان بہت شد ہے ادھر کے لوگ بہت ایماندار ہیں آپ کا بچہ روز آپ کو دس منٹ پانچ منٹ فون کر کے وہاں کی باتیں بتائیں تو اس کا رزلٹ کیا ہوگا آپ کے من میں چاہ پیدا ہوگا سن سن کے کبھی میں بھی امریکہ جاؤں کبھی میں بھی کینیڈا جاؤں دیکھوں تو صحیح ہو جاتی ہے نا اچھا سن کے تو ایسے گردوارے روج کیوں آنا ہے کتھا روج کیوں سننی ہے بانی روج کیوں پڑھنی ہے کیونکہ بانی میں لکھا ہے کہ سن تمہارا من میں چا پیدا ہو جاتا ہے کہ میں بھی ملوں سن سن کے چاہ پیدا ہوتا ہے میں بھی نتنیم کروں میں بھی سمرن کر میں بھی امرت ویلا سنا سن سن کے سن سن کے کرپا ہوتی ہے اس گریب سکھ کو گرو کی سنگت ملی گرو کی باتیں سنی تو اس کے من میں چاہ پیدا ہو گیا اور ایک ہی ارداس کرتا ہے نالے اپنا کام کرتا ہے سارا دن اپنا کام اور من میں چوبیس گھنٹے ایک ہی دھیان ایک ہی ارداس کہتے ہیں ایک ہنس مان سروور سے اٹھ کے ایک کوئے کے پاس پہنچا تو مان سروور کی لگا صفت کرنا مان سروور ایسا ہے مان سروور بہت بڑا ہے مان سروور پہ سچے موتی ہیں تو اس کوئے میں ایک مینڈک تھا مینڈک کوپ پریو جیسے کوپ کہ کادر کہیے مینڈک تو ہنس کوئی کی اوپر لگا سوبھا کر لے کہنے لگا کتنا بڑا ہے تیرا مان سروور بہت بڑا ہے اس مینڈک نے ایک چھلانگ لگائی اتنا بڑا, ہے؟ نہیں, بہت بڑا ہے. دوسری چھلانگ لگائی اتنا بڑا ہے نہیں نہیں مان بہت بڑا ہے تیسری چھلانگ لگائی اس سے بڑا تو نہیں ہو سکتا وہ نہیں ویر تیرے کو کیسے بتاؤں بہت بڑا ہے. مینڈوک نے چوتھی شلانگ لگائی تو غصے سے کہنے لگا جا اس سے بڑا ہو ہی نہیں سکتا میری جنگی نکل گئی ہے کے کو ستنا. جیسے مینڈو کے لیے کوئی ہی سب کچھ ہے کوئی سے باہر اس کو کچھ نہیں پتہ بھی باہر بھی کچھ ہوتا ہے کوپ ہو جیسے دھا دھا بغتی کہتے ہیں ایسے میرا من وشے وکاروں میں مو مایا میں دنیا کے رنگ تماشے میں ایسا پس گیا اے بھی اس کو بھی نہیں پتا لگتا کہ اس کے اوپر بھی کچھ ہے گج گیا کو سڈنا ویسے من موہیا کچھ آرا پہارنا جیسے مینڈو کی چار شالیں ہوتی ہیں نا ہماری بھی چار شالیں ہی ہیں پانچویں شال تو کوئی برلا ہی مارتا ہے گرمک پیارا پہلی شال کیا ہوتی ہے پڑھائی ہو جائے چھوٹی موٹی نوکری مل جائے چاہے کوئی دکان کاروبار ہو جائے دوسری شنان کیا ہوتی ہے شادی ہو جائے دو ڈھائی بچے ہو جائیں بس اور تیسری چھال کیا ہوتی ہے کہ دو چار جیرو بینک میں جڑ جائیں اپنا مکان ہو جائے اپنی دکان ہو جائے اور چوتھی شال پتہ ہماری کیا ہوتی ہے کہ جب گلی میں نکلے سوسائٹی میں نکلے تو چار لوگ ہاتھ جوڑ کے فتح بلائیں واہ بھائی صاحب آپ کے اوپر تو بڑی گرپ ہے گج کے آپ کو ستنا چار لوگ صوبہ کر بس جہاں پہ جیون وہ نکلے یہی چار شالے ہیں ان سے اوپر اٹھ کے کوئی گرمک پیارا ہے کوئی گرلا جو جے ارداس کرتا ہے سنگل بون کے ایک چھن درس دکھائیں جی انہوں کو سکھ ارداس کرتا ہے ਉਹ ਕਹਤੇ ਹਨ ਨਾ ਭਗਤ ਕਬੀਰ ਜੀ ਕਿ ਅਰਦਾਸ ਕਰਦੇ ਰਹਿਣਾ ਚਾਹੀਏ ਕਰਦੇ ਰਹਿਣਾ ਚਾਹੀਏ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਸ ਵੇਲੇ ਕੀ ਅਰਦਾਸ ਪਹੁੰਚ ਜਾਣੀਏ ਤੂੰ ਬਾਣੀ ਬੰਦਾ ਰਹੇ ਸਿਮਰਨ ਕਰਦਾ ਰਹੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਸ ਵੇਲੇ ਕੀ ਹਾਜ਼ਰੀ ਤੇਰੀ ਪ੍ਰਮਾਨ ਹੋ ਜਾਣੀਏ ਭਗਤ ਕਬੀਰ ਜੀ ਕਹਤੇ ਕਬੀਰ ਕੇਸੋ ਕੇਸੋ ਕੂਕੀਏ ਨਾ ਸੋਈਏ ਅਸਾਜ ਬਸ ਤੂੰ ਕੂਕਦਾ ਰਹੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਰਾਤ ਦਿਵਸ ਕੇ ਕੂਕਨੇ کے سنے پکار آج اس کی پکار سنی گی چھٹی گروہ گئی گرو عمر سا سے چل کے آگرے کی دردی پہ پہنچے تھے جہاں گیری بادشاہ سے ملاقات ہوئی دو تمبو سجے دیوان سجدہ ہے صبح شام گروہ گھر کی جو مریاد ہے صبح اثا دیار کا کیرتن شام کو سودر آرتی کا کیرتن یہ گروہ گھر کی مریاد ہے جہاں گروہ گران سیم جی کا پرکاش ہے وہاں یہ دو باتیں ہونی چاہیے اگر یہ دو باتیں نہیں تو پھر گناہ گا رہے ہیں گج گرا کو ستنا دو ٹیم کی وان سجنا چاہیے جہاں گروہ گران سیم جی کا پرکاش ہے کہ مرے حاجر آج ہیں گروہ گرانچ جی مانیو پرکٹ گناہ کی دے چلو دیوان سائدہ سنگ جڑی ہے اس گریب کو پتہ لگیا سوچا میں بھی چلوں سوچا خالی نہیں جانا کچھ بیٹا لے کے جانا تو اج گھاس زیادہ کر سوچا دو پیسے مل گے ایک کی روٹی کھا لیں گے ایک مہاراج کو ماتھا ٹھیک دیں گے پر ٹکا ایک ہی ملا کھانا پہلے لے لیا پھر واپس کر دیا جیسے آج کل ہوٹل ہے نا اس میں بھی ایسا ہی تھا کھانا لے لیا کھایا نہیں واپس مارا منا کھانا تو روز کھاتے ہیں گرو کے درشن روز تھوڑی ہونے ٹکا لے کے چل پڑا درشن کرنے کو گلتی سے جہانگیر بادشاہ کے لمبوں میں پہنچ گیا ٹکا رکھا بڑے پریم سے ماتا دیو کا ارداس بینتی مہاراج میرا جنم مرد کٹو جہانگیر بادشاہ کو پہلی بار کسی نے ایسے مہنہ مشکار مناوشکار اتنا خوش جہانگیر دو لاکھ رپے کا دشالہ اس کے اوپر پائی یا تیری گریبی کٹ کٹتی مہاراج میں گریبی کٹانے نہیں آیا میرا جنم مرد کٹو جہانگیر کہنے لگا پھر تجھے گلتی لگی ہے میں تو دنیا کا بادشاہ ہوں سچا بادشاہ تو دوسرے تمبوں میں ہے دشالہ لایا تکا اٹھایا چل پڑا پہنچ گیا گروہ کے درشن کیے بیٹا رکھی جیسے ہی ماتا دیکھا جہانگیر بادشاہ بھی پیچھے پیچھے دیکھ رہا ہے دروجے میں کھڑا دیکھتے ہیں مارا کتنا پریم کرتے ہیں تو کیا دیکھ رہے ہیں جہانگیر جیسے گریب سکھ نے مہاراج کو ماتھا ٹیکا تو مہاراج نے اسے اٹھا کے اپنے گلے سے لگا لیا کو ستنا اتنے میں لانگری سیوہ دار آیا مہاراج پرشادہ لے کے آؤں آپ نے صبح کا پرشادہ ہی نہیں کھایا مہاراج کہ اب لے کے آ. پرشادہ آیا گرو ہر گوبند صاحب جی نے پہلے آپ نہیں کھایا پہلے اس گریب بچے کو اپنے سکھ کو کھلایا وہ نہ لے کھائے نہ لے دوبے نہ لے بولے کہنے لگا مہاراج آج تک سنا تھا کہ گرنان کے یار گریب نہ ہوتا آج دیکھ بھی لیا ایسی لال تو جب کون کرے گریب نوان گسیہ میرا ماتھیں شدر ترے وہ آگے کی دھرتی جہاں گروہ کا تال گردوار ہے گروہ تیک ماتھ کا وہ روڈ کے اس سائیڈ ہے اے روڈ کے دوسری سائیڈ چھوٹا جا ستھان ہے جہاں گروہ ہرگھ صاحب نے اپنے سکھ کا پریم پورا کیا تھا کبھی جاؤ درشن کر لو